بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب خیریت سے ہوں گے؟ ہمیشہ کی طرح آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، ہمیشہ کی طرح ہمارے چینل میں آنے کا ویلکم کہتا ہوں. یہ دیکھیں میں نے کتنا پیارا ٹیٹوریل بنایا ہے، کرتیز وغیرہ ہیں جو کہ آن لائن سیل کر رہا ہوں، کراچی سے رابطہ ہے، تو آپ لوگ آئیں دیکھیں. اگر آپ کو ڈیزائن پسند آتا ہے، اگر آپ کو چاہیے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. نیو ڈیزائن ہے جو کہ بہت پسند آئے گا. 2021 ہے جو کہ ابھی عید آنے والی ہے، عید قریب ہے، عید کے لیے کلیکشن ہے. لان ہے، لان کی کرتیاں ہیں، بہت پیاری پیارے ڈیزائن ہیں جو آپ کو بہت پسند آئیں گے. آئیں ہمارے چینل کو سپورٹ کریں. جو سبسکرائب کیا ہوا ہے جنہوں نے، وہ ویڈیو نہیں دیکھتے. جنہوں نے نہیں سبسکرائب کیا ہوا وہ ویڈیو دیکھتے ہیں. پلیز ہماری ویڈیو بھی دیکھا کریں، سبسکرائب بھی کیا کریں، اگر اچھی لگے تو لائک بھی کیا کریں. انشاءاللہ نیو ویڈیو کے ساتھ کل حاضر ہوں گا. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ ویورز، ٹیک کیئر، بائے بائے.